نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. دوستو، حضرت مولانا مفتی عبد الشکور شہید رحمت اللہ علیہ جو تعزیت عرفان اساں دے پیارے با محترم سائیں انجینئر عبدالرزاق عبداللہ صاحب جن کہ اللہ جزا خیر، اللہ جزا خیر دے جن جی میڑا کو بھرایو. حضرت مفتی صاحب جن کے جی روح کی سارے ثواب دے لائے. اللہ سے کلام مقدس میں فرمایو تا اللہ ذی خلق الموت والحیات، اللہ سے موت بھی پیدا کیا، حیاتی بھی پیدا کیا. موت برحق کا وہ تو اچڑو آن دنیا میں موت حقیقی بخشو نائے، لیکن حضرت مفتی شہید رحمت اللہ علیہ یا بیا جنکی بھی شہداء گزریا ہیں، یا ہی ہر ایک کلی خوش نصیبیا جو اللہ سے کہ کیڑے نمونے سا موت تو دے، کہ کیڑے نمونے سا موت تو دے. ماں صرف مختصر اندی اور اس کندس حضرت مفتی شہید رحمت اللہ علیہ جے کو پہنجے انہ وزارت میں انتہائی مصروف ای دیانت سان خدمت سر انجاب دے پیو، انہ جی شہادت کھاں پو صرف تہائی ایسا نٹو بلکہ پورے پاکستان نٹو، دشمن نٹو، پوری دنیا نٹو. تو مفتی شہید رحمت اللہ علیہ جو گھر مفتی شہید رحمت اللہ علیہ جی مسجد ہن جی پوئتے جے کی غربت واری زندگی، سادگی واری زندگی، صحابہ جو جڑو کے نمون نظر پہ اچے ان سائیں جمعیت علماء اسلام جے کارکن، جمعیت جے علماء، جمعیت جے ساتھن جی ملک ای دین ای ملک جے عوام جی خدمت سچائی سان کرن یہ ہکڑو نظر پہ اچے جن اساں جے عوام محسوس کیو تو جمعیت علماء اسلام واقعی صحابہ اکرام ای دینی اس بار تھا سچے طریقے سان دین کی خدمت کرتے ہیں. اللہ سائیں مفتی صاحب جی قبر دے متھا کروڑ ہارا فرمائے. تمام سبھی دوستوں کی مہربانی. آخر دعوانا الحمدللہ.